آپ یہاں نکب یہاں یہ ڈوری تھی نا پنماکھی نے انہی ڈوری اچھی نہیں چانی تھوڑا لاکھ نواغ آگا لگیا ہے سینٹر سے سینٹر اور اگلے وچھلے کاک کو سننا اس کے پھٹی ہو تھوڑا پر اچھو گوٹ پرنے ہوگا لگیا ہے چلو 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 یہ دوڑا ڈاؤن ٹیل لینے جنہ ٹیل نہ لاتے ہو پر ارفان اس کو ہوگا اچھا نہیں نہیں چلو چلو ہمارا ہاتھ رکھ رہا لاتنا چلو بار چیک تھوڑا آسرا بھی دے نا سارا باہر دے چار پانچ ہونے نے چون پنجا بندے کا کام کی ہوا فانا بیٹھا تھوڑا تھوڑا پرا لگیا پرلے پاس ہمت کرو مچھیاں ٹھل نال پکڑ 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 پپی اتنے آ جائے پپی اگا چیک کرو چنگی تو بندے تماشا بنا تماشا بنائی کھائی مچھی ہوں کدے جانا تماشا نکل جانا نکل جی